Thanks for watching. Like, Comments share, and subscribe. मसीह यस्सु के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। खुदाए कदूस का शुक्रगुजार हूँ जिसके फजल से ये मुमकिन हुआ कि मैं आपके साथ खुदा के कलाम को बयान कर सकूं। आज का जो हमारा मजमून है वो है मैं खुदा तेरे साथ हूँ। खुदा मुकद्दस यकूब के साथ कलाम करता है कि मैं तेरे साथ हूँ, और खुदा के जिंदा कलाम में से आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ जिस पर आज हम गौर करेंगे। खुदा के जिंदा कलाम में से पैदाइश की किताब उसका 28वां बाब और उसकी 11वीं आयत खुदा के जिंदा कलाम में से हम पढ़ेंगे। यहाँ पर लिखा है, और एक जगह पहुंचकर सारी रात वहां रहा क्योंकि सूरज डूब गया था, और उसने उस जगह के पत्थरों में से एक उठाकर अपने सरहाने धर लिया और उसी जगह सोने को लेट गया। और ख्वाब में क्या देखता है कि एक सीढ़ी जमीन पर खड़ी है और उसका सिरा आसमान तक पहुंचा हुआ है, और खुदा के फरिश्ते उस पर से चढ़ते उतरते हैं, और खुदावंद उसके ऊपर खड़ा कह रहा है कि मैं खुदावंद तेरे बाप अब्राहम का खुदा और यकूब का खुदा हूँ। मैं ये जमीन जिस पर तू लेटा है तुझे और तेरी नस्ल को दूंगा, और तेरी नस्ल जमीन की गर्द के जरों की मानद होगी, और तू मशरक और मगरब और शमाल और जनूब में फैल जाएगा, और जमीन के सब कबीले तेरे और तेरी नस्ल के वसीला से बरकत पाएंगे। और देख मैं तेरे साथ हूँ। खुदा के कलाम का पढ़ा, सुना, समझा और समझाया जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा के लोगों, खुदा के जिंदा कलाम में से जो हमने अपनी बरकत के लिए, अपनी तरक्की और अपनी सरफराजी के लिए हमने खुदा के कलाम का हिस्सा लिया है। यहाँ पर मुकद्दस यकूब जब अपने बाप के घर से धोखे के साथ बरकत लेकर भागा, और जब वो अपने बाप के घर से निकला तो रास्ता में चलते हुए एक जगह पर सूरज डूब गया और रात हो गई, और मुकद्दस यकूब उस जगह पर रुका ताकि मैं रात गुजारूं। और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि वहां पत्थरों में से मुकद्दस यकूब ने एक पत्थर लिया और अपने सरहाने रखा। और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि खुदा का बंदा मुकद्दस यकूब सो गया, और जब खुदा का बंदा सोया तो ख्वाब में क्या देखता है कि एक सीढ़ी जो जमीन से आसमान तक है, और उस पर फरिश्ते आ जा रहे हैं, और खुदा उसके ऊपर खड़ा है, और खुदा मुकद्दस यकूब के साथ कलाम करता है कि मैं तेरे बाप अब्राहम इसहाक का खुदा हूं। और खुदा जब कलाम करता है तो यहां पर खुदा मुकद्दस यकूब को बरकत देता है, और मुकद्दस यकूब के साथ बहुत सारे वादे करता है। और यहां पर खुदा फरमाता है कि जिस जमीन पर तू लेटा है वो मैं तुझे और तेरी नस्ल को दूंगा, और तेरी नस्ल जमीन की गर्द के जरों की मानद होगी, और तू मशरक और मगरब और शमाल और जनूब में फैल जाएगा, और जमीन के सब कबीले तेरे और तेरी नस्ल के वसीला से बरकत पाएंगे। यहाँ पर खुदा मुकद्दस यकूब के साथ बरकत का वादा करता है। जब खुदा ने मुकद्दस
یعقوب کے ساتھ کلام کیا، میں یہ زمین تجھے دوں گا اور تیری نسل کو دوں گا، اور تیری نسل زمین کی گرد کے زروں کی مانند ہوگی۔ اور یہی کلام خدا اپنے بندہ یشوع کے ساتھ کرتا ہے کہ جس جگہ پر تیرے پاؤں کا تلوا ٹکے گا وہ جگہ میں تجھے دے دوں گا۔ اور پھر جب ہم زبور 2 کو پڑھتے ہیں، دوسرا زبور، تو وہاں پر خدا فرماتا ہے مجھ سے قومیں مانگ، میں قومیں تیری میراث کے لیے کر دوں گا، اور زمین کا انتہائی حصہ تیری ملکیت کے لیے تجھے بخش دوں گا، اور تیری نسل کو میں برکت دوں گا، میں تجھے برکت دوں گا، اور تم مشرق اور مغرب، شمال اور جنوب کی طرف پھیل جائے گا۔ میں تجھے اس طرح سے بڑھاؤں گا، ترقی دوں گا، سرفرازی دوں گا، کیونکہ میں تیرے باپ ابراہم اور اسحاق کا خدا ہوں۔ اور خدا کے لوگوں، جو خدا ابراہم، اسحاق اور یعقوب کا خدا ہے، وہی خدا میرا اور آپ کا خدا ہے، اور خدا یہی برکات مجھے اور آپ کو دینا چاہتا ہے۔ اور یہ سب کچھ کب رونما ہوتا ہے؟ جب ہم 15ویں آیت کو پڑھتے ہیں جو ہمارا مضمون ہے، تو یہاں پر لکھا ہے، خدا فرماتا ہے اور دیکھ میں تیرے ساتھ ہوں۔ آمین۔ اگر آپ خدا سے برکت پانا چاہتے ہیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا مجھے اس طرح سے برکت دے، میری نسل کو برکت دے، مجھے بڑھائے، مجھے ترقی دے، سرفرازی دے، میری خدمت کی حدود بڑھے، میرا گھرانہ برکت پائے، میری نسل برکت پائے، تو 15ویں آیت میں خدا کلام کرتا ہے کہ میں تیرے ساتھ ہوں۔ اگر آپ برکات پانا چاہتے ہیں تو خدا کا آپ کے ساتھ ہونا بڑا ضروری ہے۔ جب خدا میرے اور آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو ہم برکت پاتے ہیں، اور جب خدا ہمارے ساتھ ہے تو خدا اپنی قدرت کو ظاہر کرتا ہے، اور خدا فرماتا ہے کہ میں تیرے ساتھ ہوں۔ اور خدا کے کہنے کا مقصد یہ تھا، اور یہ آیت اس بات کو بھی بیان کرتی ہے کہ میری حضوری تیرے ساتھ ہے۔ اور جب یہ کلام مقدس یعقوب نے سنا تو مقدس یعقوب اس بات کو جان گیا کہ خدا میری زندگی میں کچھ بڑا کرنے والا ہے۔ خدا میرے خاندان میں جس بلاوے میں خدا نے مجھے بلایا ہے، خدا مجھے بڑھانے والا اور ترقی دینے والا ہے۔ اور جب مقدس یعقوب اس بات کو جان گیا کہ خدا کی حضوری میرے ساتھ ہے، تو مقدس یعقوب نے کیا کیا؟ جب ہم 16ویں آیت کو پڑھتے ہیں، 28واں باب 16ویں آیت پیدائش، تو یہاں پر لکھا ہے، تب یعقوب اٹھا اور کہنے لگا کہ یقیناً خداوند اس جگہ ہے اور مجھے معلوم نہ تھا۔ یہ آیت ہمیں 3 باتوں کی طرف لے کر جاتی ہے۔ یہ 3 باتیں ہمارے اوپر ظاہر کرتی ہے۔ پہلے نمبر پر جب مقدس یعقوب نے اس کلام کو سنا اور اس بات کو جان گیا کہ میں جس جگہ پر ہوں خدا کی حضوری وہاں پر ہے، تو اس نے کیا کیا؟ مقدس یعقوب نے کہ مقدس یعقوب جاگ اٹھا۔ اور اگر آپ برکت پانا چاہتے ہیں، جب خدا کی حضوری ہمارے اندر ہوگی، خدا کی حضوری ہمارے گرد ہوگی، تو ہم اٹھیں گے۔ ہمارے لیے اٹھنا یہ ضروری ہے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے، اے سونے والے جاگ۔ ہمیں جاگنے کی ضرورت ہے۔ مقدس یعقوب جاگ اٹھا، اور دوسرے نمبر پر خدا کا بندہ اس بات کو جان گیا اور کہتا ہے خداوند اس جگہ ہے،
اور اس بات کو جاننے کی ضرورت ہے کہ خدا میرے ساتھ ہے۔ بہت دفعہ ہم مایوس ہو جاتے، ہم پریشان ہو جاتے، ہم ناامید ہو جاتے، لیکن خدا کے لوگوں اس بات کو ذہن میں رکھے کہ خدا اس جگہ پر موجود ہے۔ اور تیسرے نمبر پر لکھا ہے مجھے معلوم نہ تھا۔ بہت دفعہ خدا کی حضوری ہمارے ساتھ ہوتی ہے، اس کا مسا ہمارے ساتھ ہوتا ہے، لیکن ہمیں اس بات کا جو ہے وہ احساس نہیں ہوتا، ہم اس بات پر غور نہیں کرتے کہ خدا میرے ساتھ ہے، خدا اس جگہ پر موجود ہے۔ جب مقدس یعقوب نے خدا کی حضوری کو محسوس کیا اور مقدس یعقوب اس بات کو جان گیا کہ خدا اس جگہ پر موجود ہے، تو مقدس یعقوب نے خدا کے ساتھ وعدے کرنا شروع کیے۔ پہلے خدا نے مقدس یعقوب کے ساتھ وعدے کیے، اور اب جب مقدس یعقوب جان گیا کہ خدا اس جگہ پر ہے، اس کی حضوری اس جگہ پر ہے، تو مقدس یعقوب خدا کے ساتھ وعدے کرتا ہے۔ اور مقدس یعقوب کلام مقدس میں لکھا ہے، اور آگے 18ویں آیت میں لکھا ہے، اور یعقوب صبح سویرے اٹھا۔ پہلے نمبر پر وہ اٹھا جو ہم نے خدا کا کلام پڑھا ہے، اور دوسرے نمبر پر لکھا ہے جو اس نے پتھر اپنے سر کے نیچے رکھا تھا اس کو ستون کی طرح کھڑا کیا، اور یعنی اس کا مذبح بنایا، اور اس کے سرے پر تیل انڈھیلا۔ مقدس یعقوب نے اس جگہ پر ستون کھڑا کیا، خدا کا مذبح بنایا۔ اور خدا کے لوگوں کیا ہوا، مقدس یعقوب نے اس جگہ کا نام بیت ایل رکھا، اور اس کا جو مطلب ہے عبرانی میں وہ ہے خانہ خدا، یعنی خدا کا گھر۔ اور مقدس یعقوب نے اس جگہ پر، جس جگہ پر خدا کی حضوری تھی، وہاں پر مذبح بنایا۔ اور خدا کے لوگوں، اگر آپ خدا سے برکات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آئیں مذبح بنائیں اپنی زندگی میں، اپنے گھرانے میں، اپنی کلیسیا میں، چرچ میں مذبح کو قائم کریں، اور اس پر تیل انڈیلیں، اس پر قربانیاں چڑھانا شروع کریں، اور اس جگہ کا نام بدل دیا۔ اور یقیناً خدا جس جگہ پر موجود ہوتا ہے، خدا وہاں پر سب کچھ تبدیل کر دیتا ہے۔ اور یہاں پر ایک بڑی تبدیلی آئی، اور اس جگہ کا نام چینج کیا۔ اور مقدس یعقوب کیا کرتا ہے، خدا کے ساتھ وعدے کرتا ہے، اور کلام مقدس میں لکھا ہے مقدس یعقوب نے کیا کیا کہ خدا سے منت مانی۔ اور جب مقدس یعقوب اس بات کو جان گیا تو اس نے خدا کے ساتھ وعدے کیے، اور کلام مقدس میں لکھا ہے، آگے جب ہم پڑھتے ہیں 19ویں آیت کو، تو یہاں پر لکھا ہے، اور یعقوب نے منت مانی اور کہا اگر خدا میرے ساتھ رہے اور جو سفر میں کر رہا ہوں اس میں میری حفاظت کرے، اور مجھے کھانے کو روٹی اور پہننے کو کپڑا دیتا رہے، اور میں اپنے باپ کے گھر سلامت لوٹ آؤں، تو خداوند میرا خدا ہوگا، اور یہ پتھر جو میں نے ستون سا کھڑا کیا ہے خدا کا گھر ہوگا، اور جو کچھ تو مجھے دے گا اس کا 10واں حصہ ضرور ہی تجھے دیا کروں گا۔ اب اس جگہ پر مقدس یعقوب خدا کے ساتھ وعدہ کرتا ہے، جس سفر پر میں ہوں اگر مجھے سلامتی سے تو واپس لائے اور میرے سفر کو مبارک کرے، تو میرا خدا ہوگا، اور تو مجھے روٹی دے گا، اور اگر پہننے کو کپڑا دیتا رہے تو میں سلامت جب اپنے باپ کے گھر میں لوٹ آؤں تو جو کچھ تو مجھے دے گا اس کا 10واں حصہ میں تجھے ضرور دیا کروں گا۔
वहाँ पर खुदा ऊपर वादे कर रहा है मुकद्दस यकूब के साथ। और जब मुकद्दस यकूब इस बात को जान गया कि खुदा की हजूरी मेरे साथ है, उसकी बरकत मेरे साथ है, खुदा का हाथ मेरे ऊपर है, तो मुकद्दस यकूब ने खुदा के साथ वादे करना शुरू किए। और खुदा से वो कहता है जो तू मुझे बरकत देगा उसका 10वां हिस्सा मैं तुझे दिया करूंगा। इसमें बरकत है, ब्लेसिंग है। खुदा जो मुझे और आपको देता है, आप खुदा के हजूर में पेश करें, आप कभी भी नाउम्मीद ना हो। खुदा सब कुछ करने की कुदरत और ताकत रखता है। और यहाँ पर मुकद्दस यकूब ने खुदा की हजूरी में बड़े अच्छे फैसले किए, और खुदा की हजूरी में ही हमें अच्छे फैसले हमारी ज़िंदगी से रूनमा होते हैं। इसलिए हमेशा खुदा पर भरोसा रखें, खुदा पर तवक्को करें, खुदा आपको बरकत देगा। और कलाम मुकद्दस में लिखा है, ज़बूर नवीस कहता है, मैं जवान था और अब बूढ़ा हूँ, तो भी मैंने सादक को बेकस और उसकी औलाद को टुकड़े मांगते नहीं देखा। और खुदा आज भी जो वादे मुकद्दस यकूब के साथ, इसहाक के साथ, अब्राहम के साथ किए, वही वादे मेरे और आपके साथ करना चाहता है। लेकिन ज़रूरत है कि हम खुदा की हजूरी में रहकर इन फैसलों को सर अंजाम दें। आए खुदा की हजूरी में अपने सर झुकाएं, और मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूँ। आए आप जितने खुदा का कलाम सुन रहे हैं, आप जिस जगह पर भी हैं, आप घर में हैं, चर्च में हैं, ऑफिस में है, जिस जगह पर भी आप खुदा का कलाम सुन रहे हैं, खुदा पर भरोसा करें। अगर आपने खुदा पर भरोसा करना छोड़ दिया है तो आए खुदा से अहद करें, वादा करें कि खुदा मैं फिर से तुझ पर भरोसा करता, तुझ पर तवक्को करता हूँ, और तू मुझे बरकत दे। आए खुदा के हजूर में अपने सर झुकाएं। खुदाए कादर मुतलिक बाप रब्बुल अफ़वाज, यीशु नाम से तेरी शुक्रगुजारी करता। तेरी मानत कोई नहीं है, तू जलाली है, तू मेहरबान है, रब्बुल अफ़वाज है। जितनी जिंदगियों ने तेरा कलाम सुना, ऐ बाप इस पर अमल करने का फजल बख्श दे। तेरी हजूरी इनके चगिर्द हो, और ये तेरी हजूरी में बेहतर फैसले करें, और वो अबलीसी कुव्वतें जिनके खिलाफ उन कुव्वतों को बांधता, और हमेशा तेरी हजूरी में बढ़ते और तरक्की पाते जाएं। तेरे जलाली और बाबरकत नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन। गॉड ब्लेस।